अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। क्लास 10th पॉलिटिकल साइंस हम पढ़ रहे हैं और आज एक नया चैप्टर आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी। तो आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी में हमने देखा, या आपने पिछले क्लास में पढ़ा भी होगा, गवर्नमेंट ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल। ये इब्राहिम लिंकन की मशहूर डेफिनेशन है, यानी कि वो चुनी हुई गवर्नमेंट जिसमें लोग अपने लिए खुद अपने नुमाइंदे चुनते हैं और वो फिर उन पर हुकूमत करते हैं, उनके रूल्स वगैरह बनाते हैं। वही कि रूल ऑफ पीपल इज नोन एज डेमोक्रेसी। तो डेमोक्रेसी के बाद अब हम देखते हैं कि क्वालिटी कैसी रही, हुकूमत कैसी चलाई, डेमोक्रेसी कैसी रही, जिन नुमाइंदों को आपने चुना उन्होंने हुकूमत कैसी चलाई, आपके लिए क्या क्या काम किया। अगर अच्छी काम उन्होंने किया तो एक बार फिर आप इनको चुनते हैं अपनी सोसाइटी में, अपने स्टेट में, अपनी कंट्री में। कहीं तो कन्फ्लिक्ट्स नहीं हुए, इकोनॉमिक वेलबींग के लिए क्या किया, तरक्की के लिए क्या किया, कैसे सोसाइटीज़ को आगे बढ़ाया, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुई है या नहीं हुई है, इनके दौर हुकूमत में फ्रीडम रहा है कि नहीं, डिग्निटी आज़मत कैसी रही। तो इट इज़ बेटर दैन डिक्टेटरशिप। डिक्टेटरशिप से बेटर है डेमोक्रेसी। तो डिक्टेटरशिप में क्या होता है, रूल ऑफ वन पर्सन और फ्यू पर्सन। आप देखते हैं जनरली हुकूमत होती है, इस समय चलते हैं, कुछ कंट्रीज़ में इस समय भी चलती हैं यानी कि डिक्टेटरशिप। आपने पाकिस्तान का जिक्र सुना होगा, जब वहाँ पे कौन था, परवेज़ मुशर्रफ, उसने डिक्टेटरशिप चलाई। इस समय म्यांमार में चल रही है डिक्टेटरशिप। तो डिक्टेटरशिप आर्मी रूल के तहत इस समय म्यांमार में चल रहा है। हुकूमत एक शख्स की या चंद लोगों की, उससे हम कहते हैं डिक्टेटरशिप। अपने रूल्स वो चलाते हैं। वन हैज़ पावर यूज इट इज क्रूअल वे। एक शख्स को पावर हाथ में आ जाती है तो वो जालिमाना तरीके से वो लॉज वगैरह बना देते हैं और हुकूमत चलाता है डिक्टेटरशिप में। डेमोक्रेटिक वोट में ऐसा नहीं होता है। एक बार आपने चुना अपने नुमाइंदे, अगर वो आपके लिए अच्छे काम नहीं कर पाते तो आप इनको अगले इलेक्शन में सबक सिखा देते हैं। यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी होती है, लिस्टिमेट गवर्नमेंट होती है, इकोनॉमिक इनइक्वालिटी, सोशल डाइवर्सिटी, डिग्निटी, फ्रीडम, इन चीज़ों को जहन नशीन इनके जहन में रखा जाता है। यानी कि चुने हुए नुमाइंदे आपके लिए आपकी काम करते हैं डेमोक्रेसी में, लोगों की बेटरमेंट के लिए काम करती है। तो डेमोक्रेटिक सोसाइटी क्या होती है, ए सोसाइटी इन विच देयर इज़ अ सेंस ऑफ। डेमोक्रेटिक सोसाइटी वो सोसाइटी होती है जहाँ पे फीलिंग ये होगी, जहाँ पे सेंस ये होगा। कौन सा सेंस, इक्वलिटी के साथ हमें रहना है, इकोनॉमिक एंड सोशल पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली सोशली पॉलिटिकली हमें क्या रहना है, इक्वलिटी के साथ रहना है अपने स्टेट, अपनी कंट्री में, और हमें आगे बढ़ना है, हमें तरक्की करनी है, हमें अच्छी एजुकेशन लेनी है। तो हम ऐसे बना सकते हैं एक अच्छा स्टेट, एक अच्छी सी कंट्री। डोंट स्टैंड इन द वे ऑफ वीक बिकॉज ऑफ इनइक्वालिटी एनी वॉक ऑफ लाइफ। इसके अलावा हम क्या देखते हैं, स्ट्रांग डू नॉट स्टैंड इन द वे ऑफ वीक। जो स्ट्रांग डेमोक्रेसी में कोई स्ट्रांग नहीं होता, कोई, यानी कि हम ऐसे कह सकते हैं डेमोक्रेसी में कोई ताकतवर नहीं होता है, सब कानून के सामने बराबर होते हैं, इक्वल बिफोर लॉ। पॉलिटिकल आउटकम क्या होता है इस डेमोक्रेसी में, पॉलिटिकल आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी कैन बी सीन इन द फॉर्म ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन, यानी कि यहाँ पावर को बांट दिया जाता है। पॉलिटिकल आउटकम हम यही कहेंगे कि यहाँ पावर को बांट दिया जाता है, फ्रॉम सेंट्रल टू स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट टू म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के अलावा पंचायत वगैरह में आप बांट देते हैं डेमोक्रेसी को, यानी कि गवर्नमेंट को। इकोनॉमिक आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी, इकोनॉमिक आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी मीन्स दैट सारे लोग क्या रहते हैं, इक्वली रहते हैं। देयर शुड बी रिमूव फ्रॉम आवर सोसाइटी, इक्वल शुड बी प्रिवेल इन द कंट्री। कंट्री में क्या होती है, इक्वलिटी। आप जहाँ चाहे आप ट्रेड बिजनेस वगैरह चला सकते हैं, आपको कोई सता नहीं सकता है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में। इसके अलावा क्या होता है,
سوشل آؤٹ کمز آف ڈیموکریسی. دیکھو سوشل آؤٹ کمز آف ڈیموکریسی ہوتا کیا ہے. آل دا سٹیزنز آف دا کنٹری, جو بھی سٹیزنز ہے کنٹری کے, جو بھی کنٹری میں رہنے والے لوگ ہیں وہ ہو گئے سٹیزنز, شوڈ بی گیون سوشل جسٹس. انہیں جسٹس ملتا ہے, انہیں ایکولٹی ملتی ہے قانون کے سامنے, انہیں جسٹس ملتا ہے, انصاف ملتا ہے. دیر شوڈ بی نو ڈسکرمنیشن, یہاں پہ کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہوتی ہے. گویا کہ سوشل آؤٹ کم ہوتا ہے. سوشل آؤٹ کم آف ڈیموکریسی جب ہم دیکھتے ہیں تو یہاں پہ جسٹس ہوتا ہے سارے لوگوں کے ساتھ, کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہوتی ہے. کس لحاظ سے؟ کاسٹ, کریڈ, کلر, ریلیجن, ان چند چیزوں کے حساب سے کیا ہوتی ہے سوسائٹی میں ایکوالٹی ہوتی ہے. کسی کے ساتھ کسی کو ستایا نہیں جاتا ہے, دنگے فسادات نہیں ہوتے ہیں. کاسٹ پہ, ذات پات پہ, کریڈ, کلر وغیرہ یا ریلیجن پہ, ان چیزوں پہ کیا لڑائی نہیں ہوتی ہے. تو اس سے ہم کہتے ہیں سوشل جسٹس, سب ایکوالٹی رہتے ہیں ایک ہی قانون کے تلے. تو کنڈیشنز آف سکسیسفل ڈیموکریسی, ڈیموکریسی کیسی سکسیسفل ہوگی, اس کے لیے کون سی کنڈیشنز ہمیں درکار ہے. آل دا سٹیزنز شوڈ, جو بھی سٹیزنز ہے ان کو تعلیم, انلائٹمنٹ کی طرف لے لیا جائے. ایکٹیو ان پبلک افیئرس, پبلک افیئرس میں سب کو پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. شوڈ کوآپریٹ ود دا گورنمنٹ, یعنی کہ انہیں گورنمنٹ کو کیا کرنا چاہیے, کوآپریٹ کرنا چاہیے ہر ایک فیلڈ میں. فرام آل اسپیکٹس, آل ٹائپس آف ڈسکرمنیشن شوڈ بی ریموڈ. جو بھی ڈسکرمنیشن ہے سوسائٹی میں, کوئی اونچی ذات سے ہے, کوئی نچلی ذات سے ہے, یعنی کہ یہ ڈسکرمنیشن یا اور کوئی ڈسکرمنیشن, اکانومک ڈسکرمنیشن, ان سب کو ریموو کیا جائے. تب ہم کہتے ہیں یہ ڈیموکریسک سوسائٹی آگے بڑھے گی. فری پریس ہونا چاہیے, پراپر انفارمیشن ہونی چاہیے, فنکشننگ آف گورنمنٹ اچھی ہونی چاہیے, یعنی کہ بولنے کا حق ہر ایک کو ہونا چاہیے. سینسرشپ, اس سے کیا ہوتا ہے, گورنمنٹ اچھی چلتی ہے, لوگوں کی بیٹرمنٹ کے لیے اچھے کام کرتے ہیں. اس کے علاوہ اب اس کے کچھ میرٹس ہوتے ہیں اس ڈیموکریسی کے. اٹس بیسڈ آن پبلک اوپینین, لوگوں کے خیالات کے مطابق ہوتی ہے یہ ڈیموکریسی. رول از بینگ رن اکارڈنگ ٹو دا وش آف پیپل, لوگوں کی جو خواہش ہوتی ہیں اسی حساب سے ڈیموکریسی ہوتی ہے, اسی حساب سے ڈیموکریٹک کنٹری حکومت کرتی ہے. اٹ از بیسڈ آن دا پرنسپل آف ایکوالٹی, یہاں پہ سب ایکولی رہتے ہیں, ایکوالٹی ہوتے ہیں. ریلیجن, کاسٹ, کریڈ, کلر پہ کوئی لڑائی نہیں ہوتی, قانون کے سامنے سارے ایکول ہوتے ہیں. اور یہ ہوتی ہے ریسپانسیبل گورنمنٹ, یعنی کہ جواب دہ گورنمنٹ ہوتی ہے لوگوں کے سامنے. اسٹرانگ اینڈ ایفیشینٹ گورنمنٹ ہوتی ہے. یہ کیا ہوتی ہے, اسٹرانگ اینڈ ایفیشینٹ گورنمنٹ ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس کے کچھ ڈیمیرٹس بھی ہیں. کس کے کچھ ڈیمیرٹس ہیں, یعنی کہ اس گورنمنٹ کے بھی کچھ ڈیموکریسی کے کچھ ڈیمیرٹس بھی ہیں. ڈیمیرٹس کیا ہوتے ہیں, جہاں پہ کوانٹٹی یا ڈیموکریسی میں کوانٹٹی کو زیادہ دیکھا جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو کوالٹی. کیوں دیکھا جاتا ہے, کیونکہ انہیں پتہ ہے اگر ہم کوالٹی کی طرف دیکھیں گے تو ہمیں ووٹ شیئر زیادہ نہیں ملے گا, لہذا کوانٹٹی کی طرف دیکھتے ہیں. جہاں پہ ووٹ زیادہ ہوں گے اسی طرف ہم یہ ڈیموکریسی میں دیکھا جاتا ہے. اس کا ڈیمیرٹ ہے. انسٹیبل اینڈ ویک گورنمنٹ, یہ بھی کہا جاتا ہے یہ انسٹیبل ہے اور کمزور حکومت ہے ڈیموکریسی, اور یہ ناٹ ریسپانسیبل گورنمنٹ ہے. یہ اس کا ڈیمیرٹس ہے. پرنسپل آف ایکوالٹی, تو کہیں کہیں پہ ہم کیا دیکھتے ہیں, پرنسپل آف ایکوالٹی بھی نہیں, یعنی کہ ان نیچرل ہے. پرنسپل آف ایکوالٹی ڈیموکریٹک سوسائٹی میں ہم ایکوالٹی نہیں دیکھ پاتے, قانون کے سامنے برابر, سب لوگ برابر نہیں ہیں. یہی اس چند اس کے ڈیمیرٹس ہیں, یعنی کہ ڈیموکریسی کے کچھ میرٹس بھی ہیں, کچھ ڈیمیرٹس بھی ہیں. گویا کہ ہم نے دیکھا آؤٹ کمس آف ڈیموکریسی میں کوالٹی آف گورنمنٹ, اگر آپ کو چنا گیا, ایک ریپرزینٹیو گورنمنٹ آ گئی حکومت کرنے کے لیے, اس کے بعد اگر انہوں نے اچھی طرح حکومت چلائی تو آگے پھر الیکشنز کے ساتھ ایک بار پھر وہ حکومت بنا سکتے ہیں, ایک بار پھر ان لوگوں کو چنا جا سکتا ہے. تو یہاں پہ سوشل ایکوالٹی ہونی چاہیے, فریڈم ہونا چاہیے. اگر یہ چیزیں نہ ہوں گی تو دوسری بار نئے نمائندے آ سکتے ہیں, نئے لیڈروں کو چنا جا سکتا ہے. تو کچھ کنٹریز میں کیا ہے, ڈکٹیٹرشپ ہے. ڈکٹیٹرشپ بیٹر ہے
نہیں بیٹر نہیں ہے ڈیموکریسی. ڈیموکریسی بیٹر ہے دین ڈکٹیٹرشپ. اس کے علاوہ ڈیموکریسی میں کیا ہوتا ہے؟ پولیٹیکل، یعنی کہ یہاں پہ ہوتی ہے پولیٹیکل آؤٹ کمز آف ڈیموکریسی. سارے لوگ قانون کے سامنے ایکول ہوتے ہیں، قانون کے سامنے سب برابر ہوتے ہیں. تو سوشل آؤٹ کمز میں ہم نے دیکھا سوشلی سارے قانون کے سامنے برابر ہے. سارے کوئی کسی قسم کی ڈسکرمنیشن یہاں پہ نہیں ہوتی ہے. کاسٹ کریڈ کلر کے نام پہ کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہوتی ہے. اگر یہ سب چیزیں یہ ہوں گے ڈیموکریٹک سوسائٹی میں تو آؤٹ کم بھی بیٹر آئے گا ڈیموکریٹک سوسائٹی سے.